قرآن میں اللہ نے فرمایا کہ کان سے اور آنکھ سے اور دل سے اللہ پوچھنے والا، اس لیے ہم کو اپنی نظروں کی حفاظت کرنا ہے. اور اللہ تعالیٰ آنکھوں کی خیانت کو بھی جانتا ہے اور جو کچھ سینوں میں پوشیدہ اس کو بھی جانتا ہے. تو گویا آنکھوں سے دیکھنے کے بعد ہی یہاں خیالات آتے ہیں، اور یہ خراب ہوگی تو دونوں خراب ہو جاتے ہیں، دونوں کی بربادی ہوتی. یاد رکھیے.